سلامی سلامی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء کے سردار ہیں، اور ہر نبی نے اپنے وقت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خبر دی ہے، اور ہر آسمانی کتاب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت ہے. تمام آسمانی صحیفوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خبر دی گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو کتاب لے کر آئے وہ آخری آسمانی کتاب ہے، اور تمام کتابوں سے زیادہ مرتبے اور فضیلت والی ہے. پچھلی تمام آسمانی کتابوں میں تحریف ہو گئی، لیکن قرآن کریم میں تحریف نہیں ہو سکتی. اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کا ذمہ خود لیا. آپ جو شریعت لے کر آئے اس پر اللہ سبحانہ و تقدس نے فرمایا، الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے جو دین چلا، جو کلمہ چلا لا الہ الا اللہ، اس دین کی، اس شریعت کی تکمیل آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہوئی. فرمایا کہ آج ہم نے دین کو مکمل کیا اور اپنی نعمت کو تمام کر دیا. نعمت پوری ہو گئی، دین مکمل ہو گیا، تمام اعضاء اور اجزاء اور صفات سب پورے ہو گئے، ایک مکمل نظام حیات انسانیت کو عطا کر دیا گیا. جس شہر میں آپ کی ولادت ہوئی، جہاں آپ نے اپنی بعثت کا اعلان فرمایا، وہ دنیا کے تمام شہروں سے زیادہ مقدس ہے، اور جغرافیائی لحاظ سے مرکز ہے پوری دنیا کا، پورے کرے کا، پورے قطر کا. جو زبان آپ کو عطا کی گئی ہے وہ زبان ہے جو جنت کی زبان ہے، جو روز محشر کی زبان ہے، جس زبان میں خود اللہ سبحانہ و تقدس کلام فرماتے ہیں، عربی زبان، فرشتوں کی زبان ہے. تو کتاب سب سے بہتر ہے، شریعت سب سے مکمل ہے، آپ کی ذات اقدس، آپ انبیاء کے سردار ہیں، زبان آپ کے لیے سب سے بہترین منتخب کی گئی، علاقہ سب سے بہترین منتخب کیا گیا، شہر سب سے بہترین منتخب کیا گیا. تو وہ جن کے درمیان آپ نے نبوت والی زندگی گزارنی تھی، جو آپ کے ارد گرد تھے، جنہوں نے آپ سے یہ کتاب لینی تھی، یہ شریعت لینی تھی، یہ دین لینا تھا، جنہوں نے آپ کے طریقوں کو لینا تھا، جو آپ کے ساتھ سفر میں، حضر میں، جنگ میں، امن میں، جو آپ کے ساتھ مسجد میں، بیت اللہ میں، جو آپ کے ساتھ میدان دعوت اور میدان جہاد میں، وہ جتنے لوگ تھے وہ سارے کے سارے بھی بڑے ہی منتخب، بڑے ہی برگزیدہ، بڑے ہی چنیدہ، اور بڑے ہی اعلیٰ اور ارفع اور مقدس لوگ تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی جماعت وہ جماعت ہے جسے قرآن کریم نے کہا، لقد رضی اللہ، اللہ ان سب سے راضی ہو گیا. یہ وہ ہیں جن کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں، والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عن. یہ وہ ہیں جن کے بارے میں کہا گیا، اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوى لهم مغفرۃ ولهم اجر عظیم. یہ وہ ہیں جن کے بارے میں کہا گیا، اولئک هم المؤمنون حقا اولئک هم الراشدون اولئک هم الفائزون. یہ وہ ہیں جنہیں کہا گیا، حزب اللہ، حزب الرحمن، جن سے اللہ پاک نے قرآن کریم میں اپنی رضا کا اعلان کیا، جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی سے فرمایا، واعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الامر. انہیں مشوروں میں شریک کریں اپنے ساتھ. ایک ایک فرد چنیدہ اور منتخب تھا، اور اس کی دلیل ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت اللہ کا پردہ پکڑ کر دعا مانگی، اللهم اعز الاسلام بعمر بن الخطاب او بعمر بن هشام. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اپنی ہمشیرہ محترمہ کے گھر پہنچے
تو وہاں جو صحابی پڑھانے کے لیے غالباً حضرت سعید موجود تھے، جو معلم تھے وہ چھپ گئے، تو جب حضرت عمر نے آخر میں اپنا غصہ اتارنے کے بعد اپنی ہمشیرہ سے کہا کہ مجھے بھی سناؤ یہ تم کیا پڑھ رہی تھی، تو انہوں نے کہا کہ غسل کیجئے. حضرت عمر نہائے، اس کے بعد جب ان کے سامنے وہ رکھا گیا، مکے کا خطیب عمر، خطاب کا بیٹا عمر، فصیح و بلیغ عمر جب پڑھنا شروع کیا، طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقی الا تذکرۃ لمن یخشى تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلا الرحمن علی العرش استوى له ما فی السماوات وما فی الارض وما بینهما وما تحت الثرى. حضرت عمر کے دل کی حالت بدل گئی، انہوں نے فرمایا مجھے بھی لے چلو. تو حضرت سعید اندر سے نکلے اور انہوں نے کہا عمر لگتا ہے کہ تمہارے حق میں حضور کی دعا قبول ہو گئی. حضرت عمر نے کہا کیسی دعا؟ تو حضرت سعید نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرماتے تھے کہ اللہ اسلام کو طاقت قوت عزت عطا فرمائیے، عمر ابن حشام ابو جہل کے ذریعے یا عمر ابن خطاب کے ذریعے، تو لگتا ہے تمہارے حق میں دعا قبول ہوئی. تو دو آدمیوں کے بارے میں آقا کی دعا تھی، اللہ نے ایک کو رد فرمایا، ایک کو منتخب فرما لیا. یہ سارے کے سارے چنیدہ اور برگزیدہ تھے، اور اس پوری جماعت میں جس جماعت کے لیے خوشخبریاں اتری ہیں، جن کے لیے فضیلتیں اور بشارتیں اتری ہیں، جن میں ابی ابن کعب ہیں، جن کو آسمانوں سے اللہ کا حکم آتا ہے کہ ابی ابن کعب سے قرآن سنو، جن میں بلال حبشی ہیں جن کے قدموں کی آواز جنت کے دالانوں میں سنائی دیتی ہے، اس پوری جماعت میں سب سے برگزیدہ، سب سے افضل ہستی وہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جنہیں کہا گیا افضل البشر بعد الانبیاء، اس روئے زمین پر انبیاء کی جماعت کے بعد سب سے افضل ترین آدمی سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ.